انقلاب للنضال انقلاب للنضال سي لاود لكي لاود انقلاب نارا ہے بھارت دیش ہمارا ہے انقلاب نارا ہے بھارت دیش ہمارا ہے جس دیش سے پیار نہ ہے جینے کا ٹھکانا ہے جس دیش سے پیار نہ ہے جینے کا ٹھکانا ہے کشمیر سے کنیا کماری بھارت ماتا ہے ہمارے کشمیر سے کنیا کماری بھارت ماتا ہے ہمارے لٹنا ہو جل ہونے پائے قدم ملا کے چل منزل تیری پکچوں میں کی آج نہیں تو کل منزل تیری پکچوں میں کی آج نہیں تو کل